اب میں انتہائی ادب و احترام کے ساتھ گزارش کر رہا ہوں محب گرامی ایاز مفتی صاحب سے کہ وہ تشریف لا کر ہمیں اپنے کلام سے نوازیں اور اپنے حصے کی سعادتیں سمیٹیں۔ حضرت گرامی میزبان نے مجھ سے کہا کہ آغاز ایک ہم جو انہیں پسند ہے وہ چاہتے ہیں کہ اسی ہم سے میں آغاز کروں، تو اسی سے آغاز کروں گا۔ دوسری بھی غالباً فرمائش ہے، وہ بھی نعت بھی اسی طرح ہوگی، اور انشاءاللہ اس کے بعد آپ ثاقب بھائی بہت دنوں سے میرا بھی سننے کو، میں بھی مشتاق سماعت ہوں تو انہیں سننا چاہیں گے۔ سب مل کے میرا ساتھ دیجیے گا۔ کہتی ہے یہ بلبل کی صدا، اللہ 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 اللہ۔ کہتی ہے یہ بلبل کی صدا، اللہ اللہ۔ کہتی ہے یہ بلبل کی صدا، اللہ اللہ۔ پھولوں نے اور پتوں نے کہا، اللہ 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 اللہ۔ جس نے بھی دیکھا جلوائے نور محمدی، جس نے بھی دیکھا جلوائے نور محمدی، بے ساختہ کہنے لگا، اللہ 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 اللہ۔ اور الحمد سے والناس تک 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 بس تو نظر آئے، بس تو نظر آئے۔ الحمد سے والناس تک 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 بس تو نظر آئے، الحمد سے والناس تک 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 بس تو نظر آئے۔ قرآن ہے تیری حمد و ثنا، اللہ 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 اللہ۔ جب صبح دم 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 چڑیوں کی چہ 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 غور سے سنے، جب صبح دم دم چڑیوں کی چہ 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 غور سے سنے، ہوتی ہے وہ مصروف ثنا، اللہ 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 اللہ۔ ثاقب بھائی شیر آپ کی نظر کی نظر۔ مولود کی شب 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 یاس میں شیطان نے کہا، مولود کی شب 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 یاس میں شیطان نے کہا، گھر گھر سے اب آئے گی صدا، اللہ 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 اللہ۔ اور وہ شکر کے سجدے کے یا انفال کے، وہ شکر کے سجدے کے یا انفال کے،
وہ شکر کے سجدے کے یا انفال کے آئے ان قطروں سے ندا اللہ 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 آخر کہنے لگے منکر نکیر بھول کر پرسش کہنے لگے منکر نکیر بھول کر پرسش آؤ سنے مفتی سے سلام اللہ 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 حضرت گرامی